مثل حياتنا صحيح ايه مقصود المتابعه مجلس كامياب جسم کھانا کی اور اس کا کھانا کامیاب جسم پر شہزاد چاہیے اس کی پر شہزاد جو آ رہا اس کا آنا کامیاب اس کا ایک مقصود نکل آیا میں نے چھوڑا آپ کو حضر کر دیا اس لیے کہ پڑھنا لازمی ہے میرے لیے ضروری ہے ذرا میں سورہ کے مسائل کے دو چار جملے پڑھے دیتا ہوں اللہ اکبر ہاں جی سورہ کی طرف تڑپ پہ زندگی بھر روتے رہے مسائل کر رہا ہے مسائل علی سورہ کی طرف روتے رہے زندگی روتے روتے کاٹ دیو مر جائیں تب اس سورا کا پتا نہیں ہو سکتا ان مسائل کا پتا نہیں ہو سکتا اللہ اکبر جب آپ اس سورا نے کب میں لکھا تھا عجیب جملہ میں بس رات میں ایک جملہ پڑھا تھا خط سورا کا کہ بی بی سورا نے کب لکھا امام حسین نے پہلا جملہ پڑھا کیا لکھا تھا سورا نے لکھا غریب بیٹی کا حسین بادشاہ کے نام میں سب موجود کرا گیا میرے مولا کی چیزیں بند ہو گئی میرے مولا نے کہا کہ اے سورا حسین حسین کا عباس کہاں ہے عباس مارا گیا میرا ہوں محمد مارا گیا آئے میرا لڑکے جوان علی اکبر مارا گیا حسین غریب ہو گیا کہاں کی بادشاہ اس کے بعد دیکھا بابا یہ بیٹی سلام کرتی ہے بابا آپ کی مسند خالی ہے بابا صبح سے شام ہو جاتی ہے نانا رسول اللہ کے روزے پہ بیٹھی رہتی ہوں انتظار کرتی ہوں کب شریف اکبر آئے کب شریف پیغمبر آئے گا کب میرا بھیا علی اکبر آئے گا بابا جب دل نہیں لگتا ہے کبھی محلے میں آ جاتی ہوں کبھی گھر میں آ جاتی ہوں کبھی روزے کے مزاروں پہ چلی جاتی ہوں بابا میرا بھیا اکبر کو کہنا کہ تیری بہن بس اس انتظار میں زندہ ہے کہ اکبر کی شادی میں شرکت کر لو بابا کیا علی اکبر نے شادی کر لی شادی کر لی اللہ اللہ نہیں پڑھ سکتا عزیزو کی آنکھوں سے آنسو گے اللہ اکبر مجھے میرا بھیا علی اصغر یاد آ جاتا ہے اللہ اکبر بابا علی اصغر کو میری جانب سے موتی دیجیے گا علی اصغر کو پیار کر دے گا اللہ اکبر اور جملے لکھیے بابا میں نے ناگری عمر مدین کے ہاتھوں پہ بنے ہوئے چھوٹے چھوٹے شروعے پہ بھیجے ہیں میری جانب سے علی اصغر کو پہنا دینا اللہ اکبر اس کے بعد عجیب جملے کے لیے کہتی ہیں بابا جب سے یہ فلک پر محرم کا چاند نمودار ہوا ہے نا پتا نہیں کیا بات ہے سہرا کا دل بیٹھا جا رہا ہے سورا کا دل رکھا جا رہا ہے اب تو کھانا بھی نہیں اترتا ہے